ہیکرز اور سربازوں کی وارداتوں کا سلسلہ نہ رکا، رقم بینکوں میں رکھے یا نہ، صارفین تشویش میں مبتلا۔ مظفر گڑھ میں شہری کے اکاؤنٹ سے 6,95,000 غائب۔ رنالا خورد کا اسکول ٹیچر 3,00,000 سے محروم۔ جہلم کا شہری بھی لوٹ گیا، متاثرین نے جعلسازوں کو فون پر معلومات دی۔